अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। कल जो दुआ ज़हरा के ऊपर मैंने आपको अपडेट्स दी थी, खासतौर पे मैंने उनके वकील से आपकी बात करवाई थी, उसके बाद बहुत सारे लोगों ने एक तो अप्रिशिएट किया, कुछ लोगों ने ये भी कहा कि अब हम इस टॉपिक से उकता गए हैं और आप मज़ीद इस टॉपिक के ऊपर मज़ीद वीडियोज़ ना बनाएं। मैं भी उनकी बात से मुत्तफ़िक हूँ, क्योंकि मुझे भी लगता है कि बिल्कुल क्लियर कट केस है और उसके बाद जो है मज़ीद वीडियोस नहीं बनने चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली, जैसे कि मैंने आपको बताया था, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा कि आप दूसरे यूट्यूबर्स को क्यों कोट कर रही हैं। कोट इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जब गलत खबरें हर जगह से फैलती हैं तो फिर मुझे दुख होता है और मुझे लगता है कि फिर वो सही खबर आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। जनाब, आज की कार्रवाई और आज का अहवाल भी आपके साथ शेयर करूंगी और साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि वो तमाम सख्त सवालात जो कुछ लोग मेरे कमेंट सेक्शन में आकर लिखते और पूछते हैं, और मैं तकरीबन उनके तमाम सख्त और इस तरह के जो बयानात होते हैं या कमेंट्स होते हैं या सवाल होते हैं, उनको नोट करके वकील साहब तक पहुंचाती हूँ और पहुंचाने के बाद मैं उनसे उसका जवाब भी मांगती हूँ और वो देते भी हैं। उनका बहुत शुक्रिया। बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि आप दुआ ज़हरा का इंटरव्यू जल्दी करें। जी हाँ, इंशाल्लाह जल्दी करूंगी। कुछ लोग ये भी जानना चाहते हैं कि दुआ ज़हरा के जो वालिद हैं वो मुझे इंटरव्यू क्यों नहीं दे रहे। तो बिल्कुल जी हाँ, मैंने उनको बहुत कॉल्स किए हैं, लेकिन वो मुझे इंटरव्यू नहीं देना चाह रहे। बिल्कुल इसलिए नहीं देना चाह रहे क्योंकि वो एक बार मेरे सामने इस बात को कन्फेस कर चुके हैं, उनके घर वाले, कि हाँ उनका किसी मुबैना गैंग के साथ कोई ताल्लुक नहीं। उसके बाद से वो मेरा फ़ोन ही पिक नहीं करते हैं। लेकिन मैं फिर भी अपनी कोशिश जारी रखूँगी, क्योंकि नैरेटिव जो होता है वो दोनों साइड्स का आप तक पहुँचाना बहुत ज़रूरी है। जनाब, आज की कार्रवाई और आज का अहवाल ज़रा सुन लीजिए कि सबसे पहले तो दुआ ज़हरा की जो सास हैं, यानी ज़हीर की जो वालदा हैं, वो मंजर आम पर आ गई हैं। उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से आकर रब्ता किया है, एक एप्लीकेशन उन्होंने दी है लाहौर हाई कोर्ट में, और उन्होंने ये कहा है कि उनको उनकी जान छोड़ी जाए। जान क्यों छोड़ी जाए, उसकी वजह यह है कि आपको याद होगा कि पिछले वाले ब्लॉग में मैंने आपको बताया था कि जो राय खुरम यानी कि ज़हीर और दुआ ज़हरा के जो वकील हैं, उनका ये कहना है कि केस बिल्कुल क्लियर है, लड़का लड़की ने अपनी पसंद से शादी कर ली है और उसके बाद आपको पता है कि ये केस ख़त्म हो गया था। आपको पता है कि कोर्ट ने ये फैसला किया था कि लड़की को उसके शौहर के साथ जाने की इजाज़त दी जाए, जबकि आपको ये भी पता है कि जो दुआ ज़हरा के वालिद हैं वो चाहते थे कि अगर बेटी उनको नहीं मिलती तो एटलीस्ट उनकी बेटी जो है वो दारुल अमान चली जाए। लेकिन उसके बावजूद कोर्ट ने फैसला जो है वो लड़की के हक में दिया था कि वो अपने शौहर के साथ जा सकती है, क्योंकि एज ऑफ प्यूबर्टी वो अटेन कर चुकी हुई थी, और एज ऑफ प्यूबर्टी अटेन करने के बाद लड़की का निकाह जो है वो फेक नहीं कहा जा सकता, जाली नहीं कहा जा सकता। जो लोग आपको ये बता रहे हैं कि जो निकाहनामा है वो जाली है, तो वो आपको गलत रिपोर्ट कर रहे हैं। निकाहनामा रजिस्टर्ड अभी तक नहीं हुआ। उसकी वजह यही है कि दुआ ज़हरा के बयान के मुताबिक, उसके अपने बयान के मुताबिक, कि जिस दिन वो अपने घर से आई थी उसने अगले ही दिन अपने वालिद को निकाहनामा व्हाट्सएप कर दिया था। लेकिन जो दुआ ज़हरा के वालिद हैं वो इस बात को नहीं मानते। वो कहते हैं मुझे कोई निकाहनामा व्हाट्सएप नहीं किया था। उसके अलावा अपने बयान में दुआ ज़हरा ये भी कह चुकी है कि जब वो अपने घर से आई थी तो वो अपनी वालदा के पास ख़त भी रख के आई थी, लेकिन उसके जो घर वाले हैं वो ये भी कह रहे हैं कि ये बात भी झूठ है। अब दुआ ज़हरा की जो सास हैं, यानी ज़हीर की जो वालदा हैं, उन्होंने दरख्वास्त दी है पंजाब पुलिस के ख़िलाफ़। वो क्यों दी है? क्योंकि आपको याद होगा कि कल के व्लॉग में जो राय खुरम थे, जो वकील थे, उन्होंने ये कहा था कि आईओ से उनकी पर्सनली मुलाकात हुई है और आईओ जो है उन्होंने उनको ये बताया है कि हमें भी बताया कि केस बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें कोई गैंग वैंग वाला सीन नहीं है, लेकिन हम मजबूर इसलिए हैं क्योंकि इसमें सिंध पुलिस जब आती है वहाँ से और यहाँ जो पंजाब पुलिस होती है उनके साथ मिलकर बार बार रेड्स की जाती हैं, तो हमें यही कहा गया है कि इनको तंग करो। अब जाहिर सी बात है कि लड़की जहां मौजूद होगी, लड़का जहां पे मौजूद होगा, उनके घर पे पुलिस बार बार छापे मारेगी, और बार बार पुलिस के छापे मारने की वजह से ज़हीर की वालदा ने एप्लीकेशन में ये कहा है कि उनके बेटे और उनकी बहू ने आपस में पसंद की शादी की है। इसमें उनकी वालदा का कोई लेना देना नहीं है। उनकी वालदा का कहना है, उनका बयान है, और उनका ये कहना है कि हमें बार बार जो पुलिस तंग कर रही है वो बराए मेहरबानी ना करे। लेकिन मैंने पर्सनली राय खुरम से ये जो है रिक्वेस्ट की है कि आप इस केस को मज़ीद उलझाने के बजाय, क्योंकि बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल आ रहा है कि अगर गैंग नहीं है, अगर ये चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो फिर लड़का लड़की को खुलेआम सबके सामने आ जाना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों ने कल कमेंट सेक्शन में मुझसे ये सवाल भी पूछा था कि अगर गैंग का ताल्लुक नहीं है तो दुआ ज़हरा खुल के सामने क्यों नहीं आते। तो उसकी वजह यह है कि मैंने रब्ता किया, मुझे जो जवाब मिला है वो ये मिला है कि इस वक्त पुलिस बार बार छापे मार रही है। आपने जैसे कि देखा कि जिस निकाह खां को वो लोग गिरफ्तार करके बेचारे निकाह खां को ले गए हैं, जनाब सिंध पुलिस के हवाले उन्होंने कर दिया है। वो निकाह खां बेचारा निकाह खां है ही नहीं। वो पकड़ के उसको जब मारते हैं या उसका जब रिमांड लेते हैं तो वो बेचारा क्या बयान देता है, वो ये कहता है कि जी मेरा नाम इस्तेमाल हुआ, मैंने तो ये निकाह करवाया ही नहीं है। तो असल बात क्या है कि आपको कई मरतबा राय खुरम ये बता चुके हैं कि असल निकाह खां कोई और है। अब असल निकाह खां क्यों सामने नहीं आ रहा? वो इसलिए सामने नहीं आ रहा कि जब उससे पुलिस रब्ता करेगी, असल निकाह खां तक पहुंचेगी, उसको कोर्ट में पेश किया जाएगा,
گا تو وہ اپنا بیان دے دے گا کہ ہاں بھائی میں نے یہ نکاح کروایا تھا، کیوں کروایا تھا، مائنر کا کیوں کروایا تھا یا ایڈلٹ کا کیوں کروایا تھا، یہ تمام سوالوں کے جواب جو ہے وہ نکاح خواہ دے گا۔ دوسری جو ریکویسٹ میں نے رائے خرم صاحب سے کی ہے وہ یہ کی ہے کہ اتنا زیادہ جو ابہام پھیل رہا ہے، جو دوسرے یوٹیوبرز کو جھوٹ بولنے کا موقع مل رہا ہے، وہ اسے گینگ کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، بیچ میں 70-80 لوگوں کو بھی ڈال رہے ہیں، یہ ساری خرافات، یہ غلط انفارمیشن اسی بیس پہ پھیلائی جا رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہوگا نمرہ کاظمی نے بھی نکاح کیا تھا لیکن وہ اپنے شوہر کے ساتھ سامنے آ گئی ہے، کھل کے سامنے آ گئی ہے، جب بھی کوئی فون کرتا ہے، کوئی لائن پہ لیتا ہے، وہ سامنے آ کر اپنا بیان دیتے ہیں۔ دعا زہرا کے بارے میں نے ان سے یہ کہا ہے کہ لوگ جب بھی وہ سامنے آتی ہے، بیان ریکارڈ کرواتی ہے، اس کے بعد لوگ اس کے اوپر مزید سوال اٹھاتے ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں اس کا چہرہ اتنا اترا ہوا ہے، وہ گینگ سے بلیک میل ہو رہی ہے، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید وہ دباؤ میں آ کے اس طرح کے بیانات دے رہی ہے۔ تو اس لیے میں نے رائے خرم سے پرسنلی ریکویسٹ کیا کہ آپ برائے مہربانی لڑکا لڑکی کو کھلے عام سب کے سامنے لے آئیے، اور ان کا جو لائف سٹائل ہے، کس طرح سے وہ رہ رہے ہیں، وہ خوش ہیں، وہ دکھی ہیں، وہ کس گینگ کے انڈر ہیں نہیں ہیں، وہ کسی سے بلیک میل ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے ہیں، یہ سب کچھ سب لوگوں کے سامنے آنا چاہیے تاکہ جتنے منہ اتنی باتیں جو ہیں وہ بند ہو سکیں، جس کے اوپر انہوں نے ایگری کیا ہے، اور انہوں نے مجھے یہ کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ ضرور دیکھیں گی کہ یہ سب کچھ ہوگا۔ جہاں تک رہی بات دعا زہرا کے انٹرویو کی، تو انشاءاللہ میں وہ جلد کروں گی۔ ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو کیس ہے، اب ظاہری بات ہے یہ منتقل ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ کے علاوہ سندھ ہائی کورٹ کے اندر بھی، تو یہ بھی مجھے رائے صاحب نے بتایا ہے کہ ہم لوگ ابھی فیصلہ کر رہے ہیں اور 1 یا 2 دن کے اندر ہم فائنلی یہ فیصلہ کر لیں گے کہ آیا ہم نے لڑکی کو سندھ ہائی کورٹ میں پیش کرنا بھی ہے یا نہیں کرنا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی میں آپ کو جلدی ہی بتا دوں گی، کیونکہ سندھ ہائی کورٹ تو بار بار یہ کہہ رہا ہے۔ لیکن رائے خرم صاحب سے جب میں نے آف دی ریکارڈ یہ بات پوچھی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اینڈ پر آ کر ہوتا کیا ہے کہ لڑکی کا بیان لیا جاتا ہے، اور جب لڑکی کہہ دیتی ہے کہ میں نے اپنی مرضی سے نکاح کیا ہے، میں اپنی مرضی سے گھر سے آئی ہوں اور مجھ پہ کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں تھا، تو پھر اس کے بعد دنیا کی کوئی عدالت ہو، دنیا کی کوئی پولیٹیشنز ہوں، وہ اس لڑکی کو کبھی بھی اجازت نہیں دیتے کہ وہ اپنے پیرنٹس کے پاس جائیں یا دارالامان میں جائیں، وہ ہر صورت لڑکی کو اجازت دیتے ہیں کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ ہی جائے۔ یعنی الٹیمیٹلی اینڈ پہ جا کر جب میں نے وکیل صاحب سے یہ پوچھا کہ اینڈ کیا ہوگا اس چیز کا، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ اس کا اینڈ یہی ہے کہ لڑکی کا بیان لیا جائے گا حتمی طور پہ، اور لڑکی جو بیان دے گی، اگر وہ کہے گی مجھے اپنے والد کے ساتھ رہنا ہے تو والد کے ساتھ رہنے کی اجازت دی جائے گی، اور اگر لڑکی کہے گی کہ مجھے اپنے شوہر کے ساتھ رہنا ہے تو ہر صورت اس کو اپنے شوہر کے ساتھ رہنے کی اجازت دی جائے گی۔ ایویڈنس کے طور پہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے کے سمجھاتی ہوں۔ سندھ پولیس کی طرف سے، یعنی کہ جو دعا زہرا کے والد ہیں، ظاہری بات ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کی بیٹی ایڈلٹ نہیں ہے، یعنی 18 سال کی نہیں ہے۔ اب یہاں پر ایڈلٹ کا بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سندھ کے اندر شادی کی جو حد مقرر کی گئی ہے، ایڈلٹ جو ہے وہ 18 سال کا تصور ہوتا ہے، بالغ، لیکن پنجاب کے اندر جو بالغ ہے اس کی عمر 18 سال نہیں بلکہ 16 سال ہے۔ اب جو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کی ایج تو 16 سال بھی نہیں بنتی ہے، اس کی ایج تو 15 سال بنتی ہے یا 14.5 سال بنتی ہے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں بھی کورٹ یہ دیکھتا ہے کہ کیا وہ لڑکی جو ہے جو شادی کرنے کے لیے آئی ہے وہ ایج آف پیورٹی اٹین کر چکی ہے، اگر کر چکی ہو تو اس کی عمر اگر 10 سال بھی ہو تو کورٹ اس کی اجازت دے دیتا ہے، چاہے آپ اسے اخلاقی طور پہ غلط کہیں یا صحیح کہیں، لیکن میں آپ کو قانون کے مطابق جو ہے وہ گائیڈ کر رہی ہوں۔ اب اس کی مثال اور اس کا پروف میں آپ کو کچھ اس طرح سے دوں گی۔ ماڈل ٹاؤن کچہری لاہور کے اندر جو کراچی کی پولیس کے تفتیشی ہیں انہوں نے ایک اپلیکیشن دی تھی جس کے اکارڈنگلی انہوں نے دعا زہرا کی 2 رپورٹس کا مطالبہ کیا تھا۔ ایک تو یہ کہ ان کا ڈی این اے کروایا جائے، اور دوسرا یہ کہ دعا کا میڈیکل ٹیسٹ کروایا جائے تاکہ یہ پتہ چل سکے کہ دعا کی ایگزیکٹ عمر ہے کیا اس کے والد صحیح کہہ رہے ہیں یا وہ خود صحیح کہہ رہی ہے۔ تو ایسی صورت کے چلتے کورٹ کیا کرتا ہے، وہ سب سے پہلے لڑکی کا بیان لیتا ہے کہ کیا تم راضی ہو، جس پہ کہ لڑکی نے ڈینائی کر دیا۔ لڑکی نے کہا کہ میں اپنا میڈیکل ٹیسٹ نہیں کروانا چاہتی، مجھے پتا ہے کہ میرے والد نے میری کتنی عمر لکھوائی ہوئی ہے اور میری کتنی عمر ہے۔ تو اس کے بعد کیا ہوا کہ لڑکی کی مرضی کے بغیر اس کا میڈیکل ٹیسٹ بھی نہیں کیا گیا۔ تو یہ ایک ثبوت کے طور پہ میں نے آپ کو ایگزامپل پیش کیا ہے کہ اینڈ پر جتنا مرضی لڑتے رہیں، چاہے پنجاب کی پولیس لڑے، چاہے سندھ کی پولیس لڑے، چاہے آپ لڑیں، چاہے ہم لڑیں، اینڈ پہ جا کے انہوں نے لڑکی کا بیان لینا ہے، چاہے وہ سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہو جائے، اور لاہور ہائی کورٹ سے تو وہ ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ دارالامان اس کو نہیں بھیجا گیا، اس کو اپنے شوہر کے ساتھ جانے کی اجازت دی گئی ہے۔ اب فیصلہ یہ ہو رہا ہے کہ لڑکی کو کیا سندھ ہائی کورٹ پیش کرنا بھی ہے یا نہیں کرنا ہے۔ اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ لڑکی کو پیش کرنا ہے، جو کہ میں خود بھی چاہتی ہوں کہ لڑکی کو پیش ہونا چاہیے، میں نے رائے خرم صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ کی ہے کہ اگر کسی قسم کا ابہام نہیں ہے، جو کہ آپ شور ہیں اور ہم لوگوں کے بھی ذرائع کے مطابق یہ شور ہے کہ اس کا کسی قسم کے گینگ سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر دعا زہرا اور ظہیر کو اپنے جو دعا کے والد ہیں ان کے سامنے آ کر سندھ ہائی کورٹ میں بیان دے دینا چاہیے، جس پہ انہوں نے ایگری کیا۔ انہوں نے کہا لیکن ہم لوگ اپنے کلائنٹس کی مرضی کے بنا کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتے، 1-2 دن میں ہم آپ کو حتمی فیصلہ بتائیں گے کہ آیا دعا زہرا وہاں جانا بھی چاہتی ہے نہیں جانا چاہتی، لیکن الٹیمیٹلی اس کا آخر یہی ہے کہ لڑکی سے پوچھا جائے
جائے گا تمہاری مرضی کیا ہے. اور لڑکی کی مرضی جو اب تک میں نے سنی اور سمجھی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ رہنا چاہتی ہے, وہ اپنے والدین کے پاس نہیں رہنا چاہتی ہے. اگر اس کے والدین یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو دارالامان بھیجا جائے تو اس کے بارے میں کورٹ پہلے ہی ڈیسیژن دے چکا ہے کہ لڑکی جو ہے وہ ایج آف پیوبرٹی اٹین کر چکی ہے, اس لیے اس کو دارالامان بھیجنا بالکل غلط ہوگا. اور یہ جو آپ کو لوگ بتا رہے ہیں کہ وہ اپنے والد کے پاس ہر صورت جائے گی, تو یاد رکھیں کہ لڑکی کے بیان کے بنا وہ کبھی بھی اپنے والد کے پاس نہیں جا سکتی انٹل کہ وہ خود نہ چاہے. یہ تھی جی آج کی ساری اپڈیٹس جو میں نے اب تک آپ کو پہنچا دی ہیں. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.